अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप प्रोग्राम देख रहे हैं रूबरू और मैं हूं आपका मेज़बान शौकत पिराचा। आज कल मुल्क में कौमी एहतसाब ब्यूरो यानी नैब का बहुत चर्चा है। वज़ीर आज़म नवाज शरीफ से लेकर लीडर ऑफ दी अपोजिशन सैयद खुर्शीद शाह साहब तक सभी नैब की बातें कर रहे हैं। कोई तारीफ कर रहा है, कोई शिकायत कर रहा है, और इससे बढ़ के मुल्क की आला अदालतें भी नैब के बारे में ऑब्जर्वेशन दे रही हैं। मसाइल क्या हैं, कौन से ऐसे इश्यूज पेंडिंग हैं, कौन से ऐसे केसेस पेंडिंग हैं जिनकी वजह से हमें ये बयानात देखने और सुनने को मिलते हैं। हमारे रूबरू बहुत ही डिस्टिंग्विश्ड पर्सनैलिटी हैं। रावलपिंडी इस्लामाबाद नैब के डायरेक्टर जनरल सैयद ज़ाहिर शाह साहब। शाह साहब बहुत शुक्रिया। मैंने डेलिबरेटली अपनी बात कम की, मैंने कहा शाह साहब से ज़्यादा बातें करते हैं। यकदम ऐसा हुआ, एक फिजा बन गई मुल्क में नैब के बारे में। कुछ ऐसे केसेस हैं बड़े बड़े जिनकी वजह से ये फिजा बनी, या जिन लोगों पे नेचुरली हाथ आए फिर वो बात करते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शौकत पिराचा साहब बहुत शुक्रिया कि आपने मुझे ये मौका दिया कि मैं थोड़ा सा नैब का जो व्यू पॉइंट है और नैब की जो इस वक्त की जो पोजीशन है उसके बारे में कोई बातचीत कर सकूं। बुनियादी तौर पे नैब तो मेरे ख्याल से जिस दिन से हमारे वजूद में आया है, इट वाज 16 नवंबर 1999, उस दिन से नैब रिमेन पार्ट ऑफ द मीडिया, ऑफ द प्रेस एंड अंडर डिस्कशन विद द सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान, द हायर कोर्ट्स। उसकी बुनियादी वजह यह है कि नैब जिन केसेस को डील करता है वाइट कॉलर क्राइम से, कोई ऑर्डिनरी सिटीजन तो उसके अंदर आता नहीं है। अगर हम दिन भर में देखें तो हमें कई ऐसे पुलिस केसेस नजर आएंगे, कई छोटे मोटे करप्शन के भी इश्यूज नजर आएंगे जो लोअर लेवल के ऊपर डील होते हैं, लेकिन वो कभी सिग्निफिकेंट पोजीशन उन्होंने गेन नहीं की। उसकी वजह ये होती है कि उन केसेस के अंदर जो इन्वॉल्व लोग होते हैं वो इतने सिग्निफिकेंट नहीं होते फॉर द सोसाइटी, फॉर द मीडिया, फॉर द प्रेस और फॉर द कोर्ट्स। इस वजह से उनकी इतनी ज्यादा जो है वो उनको पजीराई नहीं मिलती। अब नैब अगर कोई केस लेके जाता है, अगर वो ऑब्वियसली किसी न किसी बड़े आदमी की तरफ वो निशानदेही करता है। वो या तो पॉलिटिकल फिगर होगी, या फिर वो एक सीनियर लेवल का ब्यूरोक्रेट होगा, या वो कोई बड़ा बिजनेसमैन होगा, क्योंकि बुनियादी मैंडेट जो नैब के पास है वो है टू कॉट द बिग फिशेस। और जब भी आप बिग फिश के ऊपर हाथ डालेंगे तो डेफिनेटली हु एंड क्राई तो होगा। आपने व्हाइट कॉलर क्राइम की बात की, मसलन बहुत बड़े केसेस अभी हैं मुल्क में, देरे बहस हैं। फर्ज किया नंदीपुर के हवाले से, इस पे क्या पेशरफ्त है? नैब तहकीकात कर रही थी। नैब के पास जहां और भी बहुत सारे मेगा केसेस हैं जिनकी एक रिपोर्ट हमने रिसेंटली सुप्रीम कोर्ट में दाखिल की थी, जिसमें 150+29 केसेस की हमसे डिमांड की गई थी, और वो हमने थ्रू अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान सबमिट की है, वो जमा करवा दी थी। ये केसेस, इनमें से मेजॉरिटी केसेस वो हैं जो कि ओवर द पीरियड नैब के पास रहे। या तो उनके ऊपर प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन नहीं हुई, या फिर उनको इसलिए डिले किया गया, या इसलिए डिले हुए कि उस पर डिसीजन मेकिंग प्रोसेस जो था वो बड़ा स्लो था। केसेस हाई प्रोफाइल थे। आज जब हमारे ये प्रेजेंट चेयरमैन जो थे, इन्होंने जब टेक ओवर किया इन 2013, तो सबसे पहले उन्होंने इसी पॉइंट के ऊपर एम्फसाइज किया था जी कि आप किसी केस को पेंडिंग ना रखें। यानी जो पुराने केसेस थे, इन्होंने कहा कि इनको प्रोसेस करें। जी बिल्कुल। जो बेकसूर हैं उनको फारिग करें, बिल्कुल जी, उनको खामखा इम्प्लीकेट नहीं करें, और अगर वाकई कोई मुजरिम है तो आप उस पे हाथ डालें। बिल्कुल, जो उस पे हाथ डालें। 10 महीने का टाइम दिया गया था गालिबन। जी बिल्कुल। उसमें तकरीबन ये 300 के करीब केसेस थे। उन 300 केसेस को जब आपके रीजन में? नहीं सर, ये पूरे पाकिस्तान में थे। मैं उस वक्त हेडक्वार्टर में था। तो एक हाई लेवल कमेटी कंस्टिट्यूट की गई अंडर द प्रेसिडेंटशिप ऑफ द डिप्टी चेयरमैन। ठीक है। और उस कमेटी को ये टास्क दिया गया था कि जी बिल्कुल, कि आप एक एक केस को उसके मेरिट की बुनियाद के ऊपर एवेल्युएट करें। और उसके अंदर वो जो 300 केसेस थे, अराउंड 300, उसमें से अब तक मोर देन 250 केसेस हैव ऑलरेडी बीन डिसाइडेड। उसमें से जिन केसेस के अंदर वेटेज था कि उनको कोर्ट में ले जाया जाए, वो कोर्ट में ले जाए जा चुके हैं। जिनके अंदर कुछ भी नहीं मिल रहा था, और इसमें से मेजॉरिटी वो केसेस थे जिसके अंदर कुछ भी नहीं मिला था और ना ही कुछ मिलने के इम्कानात थे, और वो पेंडिंग पड़े थे। वो पेंडिंग पड़े हुए थे ओनली फॉर द डिसीजन मेकिंग। तलवार लटक गई, ओनली फॉर द डिसीजन मेकिंग। और ये मैटर कोई पहली दफा एजिटेट नहीं हुआ था, ये इससे पहले भी कई दफा पार्लियामेंट के अंदर हमसे जो है इनकी लिस्टें मांगी गई हैं। अंदाजन 200 जो आपने 250 बताया, उनमें से कितने केस इस नेचर के थे कि उनको डिस्पोज कर दिया गया, खत्म कर दिया गया? एग्जैक्ट फिगर तो मेरे पास कोई नहीं है, लेकिन इसमें से मेजॉरिटी जो थे वो ऐसे, चूंकि वो रुक इसलिए गए थे कि उसके अंदर कोई हमें
सब्सटेंशियल एविडेंस नहीं मिल रहा ये था। 300 में से वो केसेस भी शामिल हैं जो लिस्ट सुप्रीम कोर्ट को भेजी गई 150 प्लस 29। जी बिल्कुल, इसके अंदर वो केसेस शामिल थे और उसके अंदर जो डिस्पोज ऑफ हो गए थे उनको तो लिस्ट में शामिल नहीं किया गया था। ये लिस्ट हमने लास्ट सितंबर में दी थी, तो सितंबर से पहले जिनका डिस्पोजल हो चुका था वो उस लिस्ट के अंदर नहीं थे। सो अब 300 मेगा स्कैंडल में से 150 प्लस 29 तो 179 केसेस हैं, बाकी खत्म हो गए। नहीं, ये अब थोड़ा सा इसको जो है मैं क्लैरिफाई कर दूं कि ये 179 केसेस के अंदर वो केसेस भी हैं जो कि करंटली हमने इनिशिएट किए हैं। उनमें से वो केसेस बहुत कम हैं जो कि पहले से हमारे पास पेंडेंसी चली आ रही थी। वो अगर आप उस लिस्ट के अंदर देखें तो उस लिस्ट के अंदर हर केस की ये तफसील दी गई है कि कब ये केस रजिस्टर हुआ, कब इसको इनिशिएट किया गया, वो भी डेट्स जो है वो दी गई हैं और नाम नंदीपुर के हवाले से मैंने पूछा आपसे कि नंदीपुर की इन्वेस्टिगेशन आपने कर ली है, अभी पेंडिंग है, कितने पोर्शन में ये इन्वेस्टिगेशन? देखिए जी, नंदीपुर का केस जो है ये इस वक्त हमारे पास अंडर प्रोसेस है। ठीक है। और इसके एक सर्टेन लेवल जो है वो तो हम कंप्लीट कर चुके हैं। इसके अंदर फर्दर जो है चूंकि कुछ लोगों को जो है हमने अभी फर्दर एग्जामिन करना है। कौन कौन से लोगों को एग्जामिन किया जा चुका है? इसमें तो जो रिलेवेंट लोग थे मेजॉरिटी ऑफ देम ऑलमोस्ट 90% जो है वो तो एग्जामिन हो चुके हैं। ये करंट लोग हैं या पिछले लोग? नहीं जी, ये वो लोग हैं जो कि एसोसिएटेड रहे विद दिस प्रोसेस फ्रॉम 2 मिनिस्ट्रीज, मिनिस्ट्री ऑफ लॉ एंड जस्टिस एंड मिनिस्ट्री ऑफ वाटर एंड पावर। अब वाटर एंड पावर के अंदर जो है वो नीचे कंपनीज भी हैं जिन कंपनीज के बिहाफ पे ये प्रोजेक्ट इनिशिएट हुआ था, तो उनका कंडक्ट जो है वो हमने भी उसको भी देखना है कि ये प्रोसेस कैसे इनिशिएट हुआ। ये सारी चीजें जो है इसमें हमारा जो पहला स्टेप है दैट हैज ऑलरेडी बीन एट द फाइनल स्टेज, और उसके बाद हम आगे इसमें चलेंगे। चूंकि हमारा जब प्रोसेस होता है इंक्वायरी का, उसके अंदर जब इंक्वायरी कंप्लीट हो जाती है इनिशियल फैक्ट्स हम सारे कलेक्ट कर लेते हैं। ये भी इंप्रेशन बना कि जानबूझ के इसको डिले किया गया है, फिर दूसरा इंप्रेशन बना कि ये प्रोजेक्ट फिजिबल ही नहीं था, पैसे बनाने के लिए इसको इस्तेमाल किया गया। दोनों एस्पेक्ट्स आप प्रोब कर रहे हैं? हम इस चीज को प्रोब कर रहे हैं कि हु इज रिस्पॉन्सिबल फॉर द डिले। सो वन एस्पेक्ट इज कि जो नंदीपुर डिले हुआ, क्यों डिले हुआ? जी बिल्कुल। उसमें आपने कहा लॉ मिनिस्ट्री और वाटर एंड पावर, तो मैं ये समझूं कि उस वक्त के जो लॉ मिनिस्टर थे पिछली गवर्नमेंट वाले, मसलन किसको बुलाया आपने? देखिए जी, उस वक्त जो मिनिस्टर थे उनको भी बुलाया, उस वक्त जो सेक्रेटरीज थे उनको भी बुलाया डिफरेंट टाइम के ऊपर। मेरे ख्याल से नाम अगर हम, चूंकि ये विद द पैसेज ऑफ टाइम मुझे खामखा जाके एक्सरसाइज करना पड़ेगी कि कौन उसके अंदर देखें ना आप, अगर मिनिस्ट्री ऑफ वाटर एंड पावर में देखें तो देयर वर 2 मिनिस्टर्स। ठीक है। उनमें से एक थे राजा परवेज अशरफ साहब। ठीक है। उनके बाद फिर नवीद कमर साहब आए। ठीक है। और नवीद कमर साहब जब मिनिस्टर बने तो उनके दौर में ये इशू रिजॉल्व हो गया। ओके। ये जो लॉन्ग आउटस्टैंडिंग इशू था इट वाज रिजॉल्व ड्यूरिंग द टेन्योर ऑफ नवीद कमर साहब। ठीक है ना जी। सो राजा परवेज अशरफ को वो किया गया है इसके। बिल्कुल जी। और लॉ मिनिस्ट्री में? लॉ मिनिस्ट्री में इसमें डिफरेंट मिनिस्टर जो है विद पैसेज ऑफ टाइम आए हैं। इसमें बाबर अवान साहब रहे हैं कुछ अरसा, इसके अलावा फारूक नाइक साहब भी बहुत थोड़े अरसे के लिए रहे हैं, क्योंकि वो मेजॉरिटी ऑफ द टाइम ही वाज चेयरमैन सेनेट। ठीक है। लेकिन वो बहुत थोड़ा अरसा था जब ये इशू था। और तो ये जो आपने जिन लॉ मिनिस्टर का नाम लिए इनसे आपने प्रोब किया? जी बिल्कुल। और फारूक नाइक साहब और डॉक्टर बाबर अवान साहब। जी बिल्कुल। ठीक है। दूसरा एस्पेक्ट क्या है नंदीपुर का जो आप प्रोब कर रहे हैं? दूसरा हम प्रोब नहीं कर रहे हैं। अभी रिसेंटली हमारे पास इस गवर्नमेंट की तरफ से जो है एक कंप्लेंट्स होती है वो ये भी आई थी कि जी इसके ना चलने की वजूहात क्या है, यानी आज जो इसकी सिचुएशन है, तो उसका मुझे नहीं पता क्योंकि वो हमारे पास नहीं आना है। ये प्रोजेक्ट बेसिकली गुजरांवाला में है, तो जो गुजरांवाला का इशू है वो हमारा डील करता है लाहौर ऑफिस। लेकिन जो मेरे पास इशू है चूंकि दैट वाज डेल्ट एट द मिनिस्ट्री लेवल, तो इस वजह से उसको हम यहीं पे हैंडल कर रहे हैं। उसके अंदर दोनों मिनिस्ट्रीज जो है उनकी इन्वॉल्वमेंट या उनका जो रोल है उसको हम एग्जामिन कर चुके हैं, और अब हमने फर्दर इसको जो है वो डिलिब्रेट करना है विद फाइनल। तो ये नंदीपुर का टोटल इन्वेस्टिगेशन कब मुकम्मल हो जाएगी? मेरा ख्याल है इस तरह के केसेस में कोई डेडलाइन इस तरह से तो नहीं दी जा सकती है कि कब होगी, लेकिन इस वक्त जो है वो जो आपने बिल्कुल सही बात की है कि 10 महीने का टोटल टाइम हमारे पास होता है, एंड वी आर ट्राइंग आवर लेवल बेस्ट टू कंक्लूड द केसेस इन द गिवन टाइमलाइन। शाह साहब मुझे ब्रेक लेने, नाजरीन ब्रेक लेते हैं। ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो जब वजीर आजम साहब ने बयान दिया नैब के हवाले से, तो उस वक्त कुछ ये भी कहा गया कि शायद उनके खिलाफ कुछ केसेस पेंडिंग है, या साबिक सदर आसिफ अली जरदारी के खिलाफ कुछ केसेस पेंडिंग है। जरा डीजी नैब साहब से, शाह साहब से पूछेंगे कि क्या वाकई कुछ केसेस ऐसे पेंडिंग हैं। ब्रेक के बाद
वेलकम बैक नाजरीन। आज हमारे रूबरू हैं डीजी नैब रावलपिंडी इस्लामाबाद सैयद जाहिर शाह साहब। शाह साहब, आपने दुरुस्त फरमाया कि जब से नैब बना है कंट्रोवर्शियल रहा है, बट अभी जब ये बयानबाजी हुई तो उस वक्त ये तासर आया कि शायद वजीर आज़म साहब के खिलाफ भी कुछ केसेस पेंडिंग हैं, और चूंकि नैब ने अपनी तरफ से एक सुप्रीम कोर्ट के सामने डेडलाइन दी हुई है कि मेगा स्कैंडल को 31 मार्च तक डिस्पोज ऑफ कर दिया जाएगा, यानी लॉजिकल कंक्लूजन पे, तो वाकई वजीर आज़म के खिलाफ कुछ केसेस हैं जिनकी आप इन्वेस्टिगेशन कर रहे हैं? देखिए जी, वो जो लिस्ट है वो मेरे ख्याल से इस वक्त सुप्रीम कोर्ट की वेबसाइट के ऊपर भी अवेलेबल है और नैब की वेबसाइट पर भी अवेलेबल है विद करंट स्टेटस ऑफ द केस। तो ये कहना कि केसेस हैं या नहीं है, मेरे ख्याल से दैट कैन बी सीन फ्रॉम दी वेबसाइट ऑफ द नैब एज वेल एज ऑफ द सुप्रीम कोर्ट। वो मेगा केसेस हैं, उनके अंदर डेफिनेटली नाम हैं, सारी चीज़ें मौजूद हैं। जो केसेस प्रोसिक्यूशन स्टेज के ऊपर है उनकी भी तफसील है, और जो अंडर इंक्वायरी या इन्वेस्टिगेशन वजीर आज़म साहब के खिलाफ क्या केस है? ये बहुत पुराने केसेस हैं, ये अर्ली स्टेज पे ये सारे केसेस बनाए गए थे। टोटल एग्जैक्ट फिगर तो मुझे नहीं पता, चूंकि मेरे पास जो है 3 केसेस थे जो कि ट्रायल में थे। आपके पास? जी बिल्कुल, मेरे रीजन के अंदर रावलपिंडी इस्लामाबाद। जी बिल्कुल जी, और 3 केसेस जो थे वो ट्रायल के स्टेज के ऊपर थे और तीनों का डिस्पोजल हो चुका है। डिस्पोजल मीन वो कोर्ट से डिसाइड हो चुके हैं। आई सी। ठीक है जी, और उसमें जो भी डिसीजन कोर्ट्स का था वो हाई कोर्ट में भी गए, हाई कोर्ट से भी वो सारी चीजें, और फिर उसके बाद सुप्रीम कोर्ट में भी मैटर गया, और सुप्रीम कोर्ट से भी ये सारी चीजें जो है मेरे समझने के लिए या मेरे जैसे व्यूअर्स की समझ के लिए, आप कह रहे हैं कि वजीर आज़म के खिलाफ 3 केसेस थे, उनका कोर्ट के जरिए फैसला हो चुका है। मीडिया तो सब देखते हैं, कहा गया कि जी कोई FIA में भर्तियों का केस पड़ा हुआ है इस वजह से, तो यानी इट वाज ऑल स्पेकुलेशन। नहीं जी, मेरा ख्याल है ये केस जो है ये ऑलरेडी एग्जिस्ट कर रहा है उस लिस्ट के अंदर। ठीक है, और ये अर्ली स्टेज के ऊपर जब उनका प्रीवियस रिजीम था उसके अंदर ये कुछ अपॉइंटमेंट्स हुई थी, और उसके ऊपर इन्वेस्टिगेशन कंप्लीट होकर रिपोर्ट भी जा चुकी है सुप्रीम ठीक कोर्ट है जी। ये सुप्रीम कोर्ट के अंदर तो इस केस का बाकायदा मेंशन किया गया है। उसका डिस्पोजल का मुझे नहीं पता, चूंकि हेडक्वार्टर में वो केस चला गया था बहुत अर्ली स्टेज के ऊपर 2001 के अंदर, और 2001 से ऑनवर्ड जो है उसका क्या फेट है ये तो मैं नहीं कुछ कह सकता कि क्या हुआ है क्या नहीं हुआ है। आपको अगर याद हो तो यूसुफ रज़ा गिलानी साहब जब असेंबली के स्पीकर थे तो उन्होंने भी असेंबली के अंदर अपॉइंटमेंट्स की थी, जिसके ऊपर बाद में वो इक्विट हो गए और कोर्ट ने इनको एग्जोनरेट कर दिया था। लेकिन वो जेल में भी रहे। देखिए वो तो ट्रायल तो हुए 6 साल रहे जेल, लेकिन ट्रायल के बाद फिर कोर्ट ने कहा जी कि ये जितना जो कुछ हुआ है ये सारा ठीक नहीं हुआ है, और उन्होंने जो अपॉइंटमेंट्स किए हैं उससे अगर उन्होंने कोई पर्सनल गेन नहीं लिया है और उन्होंने लोगों को जॉब्स दी हैं तो दैट वाज एक्सेप्टेड बाय द कोर्ट ऑफ लॉ। ये एक कंसर्न है। आप चूंकि हेडक्वार्टर में भी रहे हैं, आप अभी इधर रावलपिंडी इस्लामाबाद के डीजी हैं, कहते हैं कि जी नैब पकड़ लेती है फिर छोड़ देती है। यानी थर्सडे को सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने भी एक ऑब्जर्वेशन दी, मैं उसकी तवज्जो भी, उन्होंने कहा कि नैब मुल्ज़िम पकड़ती है फिर छोड़ देती है, ये वतीरा बन गया है। ये केस हारिस अफजल वाला केस है, आप तो इस केस से एसोसिएटेड भी रहे हैं, कुछ बताएंगे सर? जी बिल्कुल, ये केस नैब लाहौर के अंदर जो है वो चल रहा है, और मैं जब हेडक्वार्टर में था तो मैंने इसको पर्सनली भी डील किया है। बेसिकली ये बैंक ऑफ पंजाब का केस है, जो कि बहुत बड़ा स्कैंडल था, जिसके अंदर मोर देन 9 बिलियन प्लस जो था वो लोन जो है वो एम्बेजल हुआ था। इन्होंने लोन लिया था और उसको मिस अप्रोप्रिएट किया इन कनाइमेंस विद द बैंक ऑफिशियल्स। ये केसेस मुख्तलिफ स्टेजेस के ऊपर कोर्ट्स में भी चलते रहे, रेफरेंस भी फाइल हो गया, ये सारे ट्रायल चलते रहे। इसमें हारिस अफजल जो था इसने सबसे पहले इसने थ्रू रिटर्न ऑफ द मनी अपनी एप्लीकेशन दी विच वाज एक्सेप्टेड, और इसने वो सारी मनी रिटर्न कर दी अलॉन्ग विद द प्रॉपर्टीज जो उसके नाम पे थी वो भी सरेंडर की। ये 9 अरब का प्लस का वापस कर दिया उन्होंने? नहीं जी, इसमें से अब तक जो जहां तक मेरी यादाश्त है 6 अरब से ज्यादा की रिकवरी हो चुकी है। वो पैसा जो बैंक अकाउंट्स के अंदर पड़ा हुआ था उसके ऊपर प्रॉपर कोर्ट से डिग्री ली, और दैट वाज आल्सो अंडर द डायरेक्शन ऑफ द सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान कि उन्होंने कहा जी आप उस पैसे को वापस लेकर आए। उसके बाद ये अमाउंट जो है ये ट्रांसफर हो चुकी है बैंक ऑफ पंजाब को। रिसेंटली हम ये भी सुन रहे हैं कि शायद बरतानिया में हमारी जो एक्स हाई कमिश्नर थे वाजिद शमसुल हसन साहब, उनके हवाले से भी कुछ प्रोसीडिंग्स इनिशिएट हो चुकी हैं। प्रोसीडिंग तो पहले से चल रही है जी। मैन इसके अंदर इशू जो था वो रिकॉर्ड का था। हम जब भी मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर्स से रिकॉर्ड की बात करते थे तो वो उनका यही कहना होता था जी कि रिकॉर्ड अवेलेबल नहीं है हमारे पास, क्योंकि ये सारे केसेस थे ऑर्डर बेस्ड, ऑर्डर ऑब्जर्वेशन की बुनियाद पे। जब हमने इसमें फर्दर थोड़ा सा इसको एक्सपीडाइट किया, क्योंकि ये इशू पेंडिंग है विद द पब्लिक अकाउंट्स कमेटी ऑफ द नेशनल असेंबली, तो वहां से जब उन्होंने कहा जी कि नैब इनको जो है वो क्यों इस तरह एक्सपीडाइट नहीं करता, इसका फौरी तौर पे हल क्यों नहीं निकालता, तो देन वी अप्रोच द मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर्स कि या तो आप हमें रिकॉर्ड प्रोवाइड करें या फिर आप अपना केस वापस लें, क्योंकि विदाउट एविडेंस
ہم کیسے کیس اسٹیبلش کر سکتے ہیں؟ منسٹری آف فارن افیئر نے انیشیٹ کروایا جی بالکل، نیب کے پاس، جی بالکل، اور جب نیب ریکارڈ مانگتی رہی تو وہ نہیں دے رہے، وہ ریکارڈ ہمیں نہیں مل رہا تھا، چونکہ فارن آفس کا بھی یہ کہنا تھا جی کہ ہمارے پاس اویلیبل نہیں ہے، لیکن وہ کچھ کرسپونڈنس ہمارے پاس تھی، کچھ ان کے پاس تھی، کچھ ان کے آڈٹ آفس سے ملی. ان کو جب لنک کیا تو مختلف سورسز سے ہمیں کچھ ڈاکومنٹس ملے اور پھر کچھ لوگوں کی بھی آئیڈینٹیفیکیشن ہوئی. ان کو ہم نے بلا کے ان کو ایگزامن کیا، اور اب اس کے اندر جو ٹوٹل آڈٹ پیراز تھے کوئی 8 پیراز تھے جس کے اوپر، اب اس کے اوپر 6 پیرا تو آلریڈی سیٹل ہو چکے ہیں کیونکہ اس کے اندر وہ ساری اماؤنٹ جو تھی وہ ریکنسائل ہو گئی ہے. ٹھیک ہے. 2 پیراز ہیں جس کے اندر امبیگوٹی ہے، اس کے اندر کچھ لوگوں کو ہم نے ایگزامن کرنا ہے. اس میں اسپیشلی جو ہے جناب واجد شمس الحسن صاحب جو ہیں، چونکہ آج تک وہ اپیئر نہیں ہوئے، ہم نے ان کو وہ ایڈریس جو ہمیں فارن آفس نے دیا تھا اس کے ذریعے سے ان کو ہم نے 2 سمن ایشو کیے تھے، لیکن ہمیں میڈیا سے پتا چلا جی کہ ان کا کلیم یہ تھا کہ آئی ہیو نیور بین کالڈ بائی دی نیب. تو اب ہم نے ان کا ایک ڈائریکٹ جو ایکسس ہے ہمارے پاس، ان کا ایڈریس اور وہ جو ان کا ای میل ہے اور ان کا فون نمبر جو ہے وہ ہم نے لے لیا ہے، اور ہم نے ان کو ایک کویسچنر سرو کیا ہے کہ یا تو وہ آ کے ہمیں اسٹیٹمنٹ دے دے یا ہمیں اس سوالوں کا جواب دے. نوٹس بھیج دیا؟ جی بالکل، یہ نوٹس ہم نے بھیجا ہے. جی بالکل، یہ ہم نے ریسنٹلی بھیجا ہے. جی آئی سی. تو مطلب ہے جو ایک فارمل طریقہ کار ہے اس کے مطابق ان کے ایڈریس پہ نوٹس مل جی بالکل، کیونکہ ریسنٹلی انہوں نے ایک انٹرویو دیا ہے. اب آپ نے سمن بھیجا ہے، اس میں کیا فرق ہوگا ایک لے مین کے لیے؟ ہمارے لیے یہ نوٹس ہوتا ہے، نوٹس بیسیکلی ہوتا ہے انکوائری انویسٹیگیشن سٹیج کے اوپر. سمن دیکھیں، سمن جو ہے بنیادی طور پہ کورٹ ایشو کرتا ہے. ٹھیک ہے جی، مطلب دونوں کا ایک ہے، یعنی ون اینڈ دی سیم تھنگ. آپ کی لینگویج میں آپ نے نوٹس بھیجا کہ جی پیش ہو جائیں. جی بالکل پیش ہو جائیں، اور کورٹ تو سمن کرتی ہے. جی بالکل جی، اپیئر وہ بھی اپیئر ہونے کے لیے کرتی ہے. کتنا ٹائم دیتے ہیں آپ کسی کو اپیئر ہونے کے لیے؟ ہم تو 1 ہفتے کا ٹائم دیتے ہیں جی، لیکن چونکہ یہ فورن جورسڈکشن سے انفارمیشن لینی ہے تو ہم نے 2 ویکس کا ٹائم ان کو دیا ہے جی کہ آپ 2 ویکس کے اندر یا تو اپیئر ہو جائیں یا پھر ہمیں ان سوالوں کا جواب دے دیں جو آپ سے متعلقہ ہیں، تاکہ ہم کسی نتیجے پہ پہنچے، اور انشاءاللہ ہم بہت جلدی اس نتیجے پہ پہنچ جائیں گے. وزیر اعظم صاحب کے بارے میں تو آپ نے ہمیں بتا دیا، لیکن آصف علی زرداری صاحب سابق صدر پاکستان کے خلاف بھی کچھ کیسز پینڈنگ ہیں، وہ کیا پوزیشن؟ وہ کیسز نیب کے پاس پینڈنگ نہیں ہیں، وہ کورٹس کے اندر ہیں. 6 ریفرنسز تھے بنیادی طور پہ ٹوٹل ان کے خلاف، ان میں سے 5 کا تو آلریڈی ڈیسیجن ہو چکا ہے، انکلوڈنگ وہ ایس جی ایس کو ٹیک. جی بالکل جی. ایک ان کا ایسٹ کا کیس ہے جو ابھی تک ٹرائل میں ہے، اور یہ سارے کیسز جو تھے یہ وہ تھے جو کہ این آر او میں ڈسپوز آف ہو گئے تھے 2009 دسمبر میں، واپس ریسٹور ہو گئے، اور ریسٹوریشن کے بعد پھر ان کی جو ہے وہ پروسیڈنگ انیشیٹ ہو چکی ہے. سو لیٹ می انڈرسٹینڈ کہ ٹوٹل کیسز 6 تھے سابق صدر آصف علی زرداری کے خلاف، جن میں سے 5 ڈسپوز آف ہو گئے، یعنی لیکن وہ اپیل سٹیج کے اوپر آج بھی موجود ہیں. ٹرائل کورٹ سے ان کے اوپر ڈیسیجن ہو چکا ہے، اور ان کے اپیل سٹیج کے اوپر ہائی کورٹ کے اندر اپیل کا رائٹ کس کو ہے؟ نیب کو ہے جی. اگر ایکویٹل ہوتی ہے تو پھر نیب اپیل میں جاتا ہے، اور اگر کنوکشن ہوتی ہے تو اس میں جو وہ پارٹی ہے وہ جاتی ہے، لیکن اس میں نیب بھی جا سکتا ہے ود دا سینس کہ اگر لیٹ سے جو کنوکشن ہوئی ہے وہ کم ہے، فائن کم ہے، امپریزنمنٹ کم ہے، تو نیب بھی اس میں جا سکتا ہے فار انہانسمنٹ. بٹ ایٹ دا مومنٹ 6 میں سے 5 کیسز میں وہ بری ہو چکے ہیں ایکویٹل کا. ٹرائل کورٹ سے، یس جی، ٹرائل کورٹ سے وہ بری ہو چکے ہیں. آخری کیس ایسٹس والا ہے. جی بالکل. یہ ایسٹس والا کیا کیس ہوتا ہے؟ دیکھیں جی، کوئی بھی پبلک آفس ہولڈر جو ہوتا ہے وہ اوور دا پیریڈ یا اپنے اس پبلک آفس کو ہولڈ کرتے ہوئے ہے، ایک اس کے اوپر الزام یہ لگتا ہے کہ جب وہ پبلک آفس ہولڈ کرنے آیا تو اس کے پاس کچھ نہیں تھا، لیکن جب اس نے وہ پبلک آفس ہولڈ کیا تو اس کے بعد اس کے اثاثہ جات جو ہیں وہ بہت زیادہ بڑھ گئے ہیں. لا یہ کہتا ہے کہ آپ اس سے پوچھیں، پہلے تو آپ تحقیق کریں کہ ان کے اثاثہ جات جو ہیں وہ کتنے ہیں اور ان کا سورس آف انکم کتنا ہے. اس کے اندر اگر آپ سمجھتے ہیں کہ کوئی ڈسکریپنسی ہے، ڈیفرنس ہے، تو پھر ایکیوزڈ کو بلا کے اسے پوچھا جاتا ہے جی کہ ہمارے ریکارڈ کے مطابق کمپیریٹیو ہوتا ہے کہ جی 1980 کی دہائی میں اتنی پراپرٹی تھی، اس کے بعد آج اتنی زیادہ پراپرٹی ہو گئی ہے. جب آپ انویسٹیگیشن، یہ ایک فلو چارٹ بنتا ہے، اس فلو چارٹ میں 2 چیزیں مینشن کی جاتی ہیں. ایک تو تمام سورسز آف انکم کہ اوور دا پیریڈ آپ کے مختلف سورسز سے جو جائز انکم، اس کو ہم کہتے ہیں نون سورسز آف انکم، یعنی جو ہمارے نالج میں ہے کہ میں اگر ایک گورنمنٹ آفیشل ہوں تو میرا سورس آف انکم یا سیلری ہو سکتی ہے، یا اگر میں نے کوئی گھر کرائے پہ دیا ہوا ہے وہ ہو سکتا ہے، یا اگر میری کوئی ایگریکلچر لینڈ ہے تو اس سے جو مجھے ایگریکلچر پروڈکشن سے جو چیز ملتی ہے سال بعد یا ہر فصل کے بعد، وہ میری ٹوٹل انکم سورس ہوگی. اس کو کمپیریزن، ٹھیک ہے جی. وہ ایک سائڈ کے اوپر یہ انکم آئے گی، دوسری سائڈ کے اوپر ایکسپینڈیچرز آئیں گے کہ اس عرصے میں، جس عرصے کے لیے ہم یہ ساری چیزیں کیلکولیٹ کر رہے ہیں، اس عرصے میں میرے ایکسپینسز کیا تھے.
اور میرے جو باقی میں نے اگر کوئی چیز خریدی ہے, زمین خریدی ہے, پلاٹ خریدا ہے, گھر خریدا ہے, اس کے اوپر کیا کاسٹ آئی ہے, کنسٹرکشن کی ہے تو کیا کاسٹ آئی ہے, وہ سارے ایکسپینسز. مجھے شاہ صاحب بریک کا اشارہ کیا جا رہا ہے. ناظرین بریک لیتے ہیں. بریک کے بعد یہ بھی ایک امپریشن ہے کہ ایک پارٹی پیپلز پارٹی فار ایگزامپل کہتی ہے کہ جی صرف پیپلز پارٹی کا ٹرائل کیا جا رہا ہے, اور اگر آج کل جو کیسز ہیں نیب کے پاس اس میں دیکھا جائے تو بہت سارے پیپلز پارٹی کے اکابرین کے خلاف کیسز چل رہے ہیں. شاہ صاحب کی رائے لیں گے ایک بریک کے بعد اس ایشو پر. ویلکم بیک ناظرین. ہمارے روبرو ہیں ڈی جی راولپنڈی اسلام آباد نیب سید ظاہر شاہ صاحب. شاہ صاحب اگر میں لسٹ بناؤں, اس میں سید یوسف رضا گیلانی بھی پیپلز پارٹی سے, راجہ پرویز اشرف بھی پیپلز پارٹی سے, ڈاکٹر فردوس عاشق امان بھی پیپلز پارٹی سے, ابھی جو نندی پور والے 3-4 آپ نے نام بتائے وہ بھی پیپلز پارٹی سے, تو پھر تو پیپلز پارٹی جو ایک تاثر دیتی ہے وہ درست لگتا ہے. میرا خیال ہے جی کہ یہ اگر آپ نیب کے اوورآل کیسز کی جو اس وقت اسٹرینتھ ہے یا جو تعداد ہے اس کو دیکھ لیں تو اس کے اندر تو یہ بہت کم فگر ہے. جہاں تک رہی بات کہ کس پارٹی کے خلاف ہے, میرا نہیں خیال کہ نیب جب کسی کیس کو اٹھاتا ہے تو کسی پارٹی کو مد نظر رکھ کے کرتا ہوگا. میرا خیال ہے نیب کے پاس جو بھی کمپلینٹ آئی ہے وہ جس بھی شخص کے خلاف ہے اس کو ایگزامن کیا گیا ہے, اور میرا خیال ہے اس میں صرف ایک پارٹی نہیں بلکہ اس میں باقی پارٹیز بھی ہیں. اگر آپ تھوڑے سے فگر کو دیکھ لیں, آپ مختلف ریجن سے دیکھ لیں, چونکہ یہاں پہ ڈیفرنٹ ریجنز کے اندر آپ اس وقت صرف بات کر رہے ہیں سندھ کے حوالے مثلا سے. مشہود احمد خان صاحب جو پنجاب کے منسٹر ہیں ان کے بارے میں ہے, تو انہوں نے تو کہا اسی ہفتے کہ جی میں تو نیب کو اب عدالت میں لے کے جاؤں گا. دیکھیں جی وہ تو ہر بندے کا جو ہے وہ رائٹ ہوتا ہے کہ اگر اس کے خلاف کوئی غلط پروسیڈنگ انیشیٹ کی گئی ہے تو وہ جا سکتا ہے, اور آئے دن ہم عدالتوں میں یہ ساری چیزیں فیس کر رہے ہوتے ہیں, وہ چاہے غلط ہو یا صحیح ہو. ہر بندہ کورٹ میں جاتا ہے, ہم کنٹیسٹ کرتے ہیں, جس کو کورٹ سمجھتی ہے کہ جی اس کے فیور میں جو ہے وہ ڈیسیجن ہونا چاہیے وہ ہوتا ہے. لیکن میں آپ کے ساتھ یہ شیئر کروں آج کے اس دن کے حوالے سے کہ ہمارے جو سپریم کورٹ کے اس وقت کے جو ہمارے کیس وننگ کی جو پوزیشن ہے وہ دیٹ از مور دین 90%. سو 90% جو ون ہے سپریم کورٹ میں وہ نیب کے حق, وہ نیب کے حق میں ہے. جو نیب نے پروسیس کیے کیس سپریم کورٹ میں وکٹری 90%. جی بالکل, اس کے اندر کیسز بھی ہیں, اس کے اندر پیٹیشنز بھی ہیں, اس کے اندر اپیلز بھی ہیں, اس کے اندر جو لوگ اس حوالے سے بھی کورٹس کے اندر جاتے ہیں کہ جی ہمیں ہیراس کیا جا رہا ہے, یا وہ مختلف جو ریٹس کے ذریعے سے جو وہ چیلنج کرتے ہیں نیب کی جورسڈکشن کو, اس کے اندر ہمارا جو وننگ کا ریشو ہے دیٹ از 90+. یہ فرمائیے ڈی ایچ اے کے حوالے سے بڑی یہاں خبریں رہیں ملک میں, کامران کیانی صاحب کے بارے میں بات ہوتی رہی, یہ کیا کیس ہے؟ ڈی ایچ اے کے ہمارے پاس ایک کیس ہے جی. یہ بیسیکلی ڈی ایچ اے کا ایک کمپنی کے ساتھ ایگریمنٹ ہوا تھا, اور اس میوچل ایگریمنٹ کے تحت جو ہے سرٹن رائلٹی واز ٹو بی گیون ٹو دی ڈی ایچ اے اینڈ ریسٹ واز ٹو بی یوزڈ فار دی ڈیولپمنٹ آف دیٹ اسکیم. یہ کانٹریکٹ جب سائن ہوا تو اس وقت یس کامران کیانی واز ون آف دی ڈائریکٹر آف دا کمپنی, اس کمپنی کے جی. اس کے بعد سبسیکوینٹلی انہوں نے یہ کمپنی بیچ دی, پوری کمپنی چلی گئی نئے اسپانسرز کے پاس. لیکن چونکہ یہ جو میٹر تھا جو ہمارے پاس ریفر ہوا تھا وہ یہی تھا کہ جی یہ کمپنی نے جو ایگریمنٹ کیا ہے ایگریمنٹ کو فالو نہیں کیا گیا, وائلیشن ہوئی ہے فرام دیٹ سائڈ, اور ان وائلیشن سے نقصان ہوا ہے ڈی ایچ اے کو. ایگریمنٹ کی ایگزیکیوشن میں جب وائلیشن ہوئی اس وقت کامران کیانی صاحب ڈائریکٹر تھے یا نہیں تھے؟ اس میں ایگزیکیوشن کے ٹائم پہ پارٹلی وہ تھے لیکن کچھ پارٹ کے اندر وہ نہیں تھے, بعد میں وہ کمپنی بیچ دی تھی. امپلیکیشن ان پہ ہیں یا نہیں؟ یس بالکل, اس لیے ہے کہ جب انیشیل اس کی ایگزیکیوشن کا وقت آیا تھا تو ایٹ دیٹ ٹائم ہی واز دی ڈائریکٹر. لیکن اب چونکہ ہم اس کو آگے لے کے جا رہے ہیں اور اس وقت وہ ایشو جو ہے وہ ان بٹوین نیب اینڈ دی کورٹ, اس میں کچھ اریسٹ بھی ہم نے کی ہے جو کہ اس وقت بیہائنڈ دا بار ہے, اور اس کے اندر ہم آگے بھی چل رہے ہیں. ہم ان لوگوں کے ساتھ بھی جنہوں نے یہ کمٹمنٹ کی ہے جی کہ وی آر ریڈی ٹو نیگوشیٹ اینڈ ٹو ڈسپوز آف دی لائبلٹی آف دا ڈی ایچ اے, تو وہ ایک کنکلوژن پہ انشاءاللہ ہم پہنچ جائیں گے, تو دین وی ول انفارم. ان نیگوشیشن کرنے والوں میں کامران کیانی صاحب بھی ہیں؟ نہیں جی وہ نہیں ہے, وہ جو پریزنٹ مینجمنٹ ہے کمپنی کی وہ ہمارے ساتھ. جی بالکل حماد ارشد ہیں. حماد ارشد صاحب نے آفر کر دی ہے کہ وہ نیگوشیٹ جی بالکل کرنے کے لیے بالکل جی. اگر یہ جو سکسیڈنگ کمپنی ہے جو حماد ارشد صاحب جو بات کر رہے ہیں آپ, یہ نیگوشیٹ کر لیتے ہیں تو پھر پورا کیس ختم ہو جائے گا؟ دیکھیں جی وہ تو ایک لیگل ایشو ہے پورا کیس, تو اس لحاظ سے آپ کے رولز کیا کہتے ہیں؟ ہمارے رول یہ کہتے ہیں کہ دو طرح کے لوگ ہوتے ہیں. ایک ہوتے ہیں جنہوں نے اتھارٹی کو مس یوز کیا ہے, ٹھیک ہے, اور دوسرے وہ لوگ ہیں جنہوں نے بینیفٹ ڈیرائیو کیا ہے. ٹھیک ہے جی, یہ تو ہوگا بینیفٹ جنہوں نے ڈیرائیو کیا ہے, دے آر سرنڈرنگ دیئر بینیفٹ. ٹھیک ہے جی, یہ تو ایک سائٹ ہے. دوسرا اسپیکٹ پھر لیگل ہے, اس کے اوپر دیکھا جائے گا کہ کیونکہ اگر ایک شخص نے اپنی اتھارٹی کو مس یوز کیا ہے ٹو پرووائڈ بینیفٹ ٹو اینی ادر پرسن,
وہ کگنائزبل ہیں اینڈ وی ول پروسیڈ ان اکارڈنس ود لا. اب ڈی ایچ اے ایک نہیں ہے یہاں اسلام آباد راولپنڈی میں، آپ تو ڈی جی راولپنڈی اسلام آباد ہیں، اتنی مشرومز ہیں ایسی ہاؤسنگ سوسائٹیز کی، آپ کو بھی معلوم ہے، مجھے کچھ کہنے کی ضرورت نہیں ہے، ساری پبلک جانتی ہے، وہ بھی جانتے ہیں جو لٹے ہوئے ہیں بیچارے یا ویٹ کر رہے ہیں 20-20 سال سے کہ پیسے دیے تھے، پوزیشن نہیں آ رہی، اس کے لیے آپ کیا کر رہے ہیں؟ جی بالکل، اس کے اوپر آپ ریسنٹ انیشیٹو ہماری آپ دیکھ لیجئے گا کہ سینٹ کی یہ پچھلے تقریباً ہمارے 8-9 مہینے سے یہ چیز ہم نے سٹارٹ کی ہے، اور 2015 میں دعوے کے ساتھ کہہ سکتا ہوں کہ جب ہم نے پریمپٹ کیا اس چیز کو، 3 یا 4 ایسی ہاؤسنگ اسکیموں نے کوشش کی کہ سر اٹھائیں، ہم نے ایٹ دا اسپاٹ ان کو روکا اور ہم نے کہا جی آپ ہمیں بتائیں کہ آپ کے پاس این او سی ہے. یہ اس وقت مجھے ایگزیکٹلی سب کے نام تو نہیں ہے، لیکن ایک اس میں مجاہد گارڈن تھی، مجاہد گارڈن تھی، ایک کوئی گرین سٹی کے نام سے تھی، اور ایک کوئی مدینہ ٹاؤن کے نام سے تھی. یہ 3 تو مجھے نام تھوڑے بہت یاد ہیں. ان کو ہم نے کہا کہ جی آپ پہلے آ کے ہمیں بتائیں کہ آپ کے پاس این او سی ہے، آپ پبلک کو کیوں ڈیفراڈ کرنا چاہتے ہیں، چونکہ پہلے یہاں اسلام آباد راولپنڈی اسلام آباد کے اندر ہزاروں کے حساب سے لوگوں کے ساتھ فراڈ ہو چکا ہے. اور اس کے تحت جو ہے اس وقت سینٹ کی ایک اسٹینڈنگ کمیٹی ہے جس نے ہمیں یہ میٹر ریفر کیا ہے کہ جی آپ تمام سوسائٹیز کو ایویلویٹ کریں. ہم نے ایک اسپیشل ٹیم یہاں پہ ٹاسک کی ہوئی ہے، اس کو ہم نے کہا ہے جی کہ آپ ایک سوسائٹی کو ان کنسلٹیشن ود دی سی ڈی اے ود دی آئی سی ٹی، یہ کوئی 109 سوسائٹیز کی لسٹ انہوں نے ہمیں دی راولپنڈی اسلام آباد. جی بالکل. اور اس کے اندر جو ہے 109 کے اندر تو 20-25 تو ایسی سکیمز ہیں جو کہ اس طرح سے ایگزسٹ ہی نہیں کرتی. نہ کوئی دفتر ہے، نہ کوئی دفتر ہے، نہ کوئی زمین ہے، نہ وہ آن گراؤنڈ ہے. لیکن چونکہ سی ڈی اے کے ریکارڈ کے مطابق سی ڈی اے کو کچھ لوگوں نے اپروچ کیا کہ جی یہ اس طرح کی ایک سکیم ہے، یہ پلاٹ بیچنا چاہتے ہیں، تو آپ ہمیں کلیریفائی کریں کہ یہ کوئی لیگل سکیم ہے یا نہیں ہے. تو سی ڈی اے نے اس کو ایز اے کمپلینٹ رجسٹرڈ کیا اور اس کو ایڈ کیا کہ یہ اس طرح کی کوئی انلیگل سکیم جو ہے یہاں پہ چل رہی ہے. ویریفیکیشن اب سی ڈی اے نے ہمارے ساتھ جا کے کی ہے. ہم نے جب گراؤنڈ چیک کیا تو پتا چلا کہ وہاں کوئی اس طرح کی سکیم ایگزسٹ نہیں کرتی. اس میں یہ ڈیفرنٹ جو 4 زونز ہیں، 5 زون ہیں اسلام آباد کیپٹل ٹیریٹری کے، ان 5 زونز کے اندر تمام زونز کو ہم نے ایک سکیم کو ہم نے ایگزامن کر لیا ہے، فیلڈ وزٹ کیا ہماری ٹیم نے، اور ایک چیز کو جو ہے اس کا جائزہ لے کے اور سی ڈی اے کو ساتھ لے کے آن بورڈ لے کے، چونکہ سی ڈی اے کے پاس اونرشپ ہے اسلام آباد کی، تو وہ ہم اس کو کہ ہم کہتے ہیں کسی کے ساتھ زیادتی بھی نہ ہو، لیکن اگر کسی نے کوئی فراڈ کیا ہے تو اس کو انجام تک پہنچایا جائے اور پبلک کو ریلیف ملے کہ جن لوگوں نے پلاٹ بک کی ہیں. یہ آپ کا ہے پلی بارگین اور وی آر والنٹری ریٹرن، اس پہ کیوں اعتراض آتا ہے؟ کیا جینون سمجھتے ہیں آپ جب لوگ اعتراض کرتے ہیں کہ جی 10% آپ جمع کرا دیں باقی کھا جائیں؟ دیکھیں جی، جو والنٹری ریٹرن اور پلی بارگین کا کنسیپٹ ہے یہ لا کا ایک حصہ ہے، اس کے اندر ہمارے پاس کوئی ڈسکشن نہیں ہے. جب لا کے اندر ایک پروویژن موجود ہے تو ہم نے اس کو فالو کرنا ہے. تو لا کو ہم فریکچرڈ لا بھی تو کہہ سکتے ہیں، اس میں ہم کہہ سکتے ہیں کہ غلط قانون ہے، جب بھی بنا تھا اب اس میں امپروومنٹ لائی جائے، یا پلی بارگین واقعی بینیفیشل ہے؟ میرا یہ کوشچن میں اگر مجھ سے آپ پوچھیں، میں کہتا ہوں اس کے 2 اسپیکٹ ہیں. ایک اسپیکٹ یہ ہے کہ آپ کسی گورنمنٹ آفیشل کے ساتھ والنٹری ریٹرن یا پلی بارگین کرتے ہیں، اس کے علیحدہ امپیکٹس ہیں. ایک جنرل پبلک کو جس نے لوٹا ہے اس کے ساتھ آپ کہتے ہیں کہ میں نے نہیں کرنی ہے، پلی بارگین نہیں کرنی ہے، نہ ہی وی آر کرنی ہے. اس کا امپیکٹ آپ اس شخص سے پوچھیں جس کو لوٹا گیا ہے. اگر ایک شخص کو 14 سال کی جیل ہو جائے، 7 سال میں وہ جیل سے باہر آ جاتا ہے اور وہ کوئی اماؤنٹ پے نہیں کرتا، آپ زیادہ سے زیادہ کیا کر سکتے ہیں؟ آپ اس کی پراپرٹیز کو کنفسکیٹ کر سکتے جو ہیں. ویزیبل وہ پراپرٹی اس کی یہاں ہوگی نہیں، ٹھیک ہے جی، اس کا کوئی پیسہ ریکور نہیں ہوگا. پبلک جو ہے وہ آرام سے بیٹھ جائے گی جی ہم نے بندے کو سزا دلوا دی ہے، دیٹس اوکے. کم از کم اس اسکیم سے لوگوں کو پیسے واپس مل جائیں. اس اسکیم کے تحت جو ہے 750 لوگوں کو پلاٹ ملے ہیں جی، پیسے نہیں ملے، پلاٹ مل گئے ان کو. اور پلاٹ ایک ایسی اسکیم سے ملے کہ جس پلاٹ کی قیمت ایک ہفتہ پہلے کوئی 1.5-2 لاکھ تھی، وہ پلاٹ 40 سے 45 لاکھ کا ہو گیا. ڈاکٹر عاصم حسین کے خلاف 2-3 ریفرنس بھی اب بھیجنے کا فیصلہ ہوا یا چلے گئے، وہ بھی اسلام آباد کا کیس تھا کیونکہ جب منسٹر تھے. وہ کیا کیسز ہیں؟ نہیں جی، وہ کیس کراچی میں ہینڈل ہو رہا ہے جی. ہمارے پاس اسلام آباد کے اندر اوگرا کا کیس تھا جس میں توقیر صادق اینڈ ادرز، اوگرا آفیشل جو تھے، they were responsible for loss to the state as well as to the public. تو ایل این جی کے کوٹے دینے کا، ایل پی جی کے کوٹے دینے کا کیس ادھر نہیں، کراچی میں؟ نہیں جی، یہ کراچی میں ڈیل ہو رہا ہے اور وہیں پہ یہ ساری چیزیں. ہمارے پاس بھی 2-3 چھوٹے چھوٹے ایشوز تھے جو پی ایم ڈی سی کے حوالے سے تھے، وہ بھی وہاں پہ شفٹ ہو گئے چونکہ ڈیسیجن یہ ہوا کہ سب کیسز کراچی جو ہے وہ سارے عاصم حسین کے سارے کیسز کراچی میں ڈیل. جی بالکل جی، کیونکہ اب جب آپ ایک کیس ڈیل کرتے ہیں تو آپ کو نو ہاؤ ہو جاتا ہے کہ یہ باقی کیسے لنک ہو سکتے ہیں. ہر کیس ایک بندے کے متعلق جو ہوتا ہے وہ آپس میں انٹر لنکڈ ہوتا ہے. تو بیسٹ آپشن ہے اس کی ٹو ڈیلٹ آل دی کیسز ایٹ ون پلیس.
توقیر صادق صاحب کا آپ نے کہا جب وہ باہر تھے مثلا دبئی میں تھے جب نیب ٹیم جاتی بھی تھی ایف آئی اے بھی جاتی کہا گیا کہ 82 ارب روپے وہ لوٹ گئے وہ بیل کیسے ہو گئی پھر ان کی اگر اتنا بڑا اماؤنٹ ایمبیزلڈ تھا؟ دیکھیں جی بیل کے اوپر میں اس لیے کمنٹ نہیں کر سکتا کہ بیل گرانٹ کی ہے کورٹ نے، ٹھیک ہے جی، اور کورٹ کے سامنے جو ان کی اس وقت پلی تھی یا ان کے جو کونسل کی پلی تھی وہ یہی تھی جی کہ ہی از جوائننگ دی پروسیڈنگز، چونکہ نیب اپنی انویسٹیگیشن مکمل کر چکا ہے، نیب کو اب اس کی کسٹڈی کی ضرورت باقی نہیں رہی، نیب کو جب تک اس کی کسٹڈی کی ضرورت تھی تو نیب نے تو اس کو رکھا اپنے پاس۔ عام پاکستان کے کرمنل جسٹس سسٹم میں جب کسی کی ضمانت ہو جائے تو ہم عام فہم زبان میں کہتے ہیں کیس ویک تھا ٹوٹ گیا کیس، اب تو ہم 82 ارب روپے تو بڑی رقم ہے، بہت بڑا پیسہ ہے، اور اگر کسٹڈی میں رکھنے کی گنجائش بھی نہیں ہے، بٹ what about all that money؟ دیکھیں جی کیس تو ٹرائل میں چل رہا ہے، منی یا منی کی ریکوری یا کیس کے جو ہے سٹرینتھ ہے وہ تو ڈیسائیڈ کرنا ہے کورٹ آف لاء نے، وہ آلریڈی ٹرائل میں چل رہا ہے۔ کسٹڈی میں رکھنا جو ہے وہ انویسٹیگیٹنگ ایجنسی کے لیے اس وقت تک ریکوائرڈ ہوتا ہے جب تک کہ وہ بندہ فزیکل کسٹڈی میں ہو اور اس سے انٹروگیٹ کر کے مزید ایویڈنس کلیکٹ کیا جائے۔ جب تک ہماری ریکوائرمنٹ تھی ہمارے پاس لاء کے تحت یہ ہے کہ ہم میکسیمم 90 ڈیز تک ایک بندے کو کسٹڈی میں رکھ سکتے ہیں، میکسیمم، بٹ یہ جو ہے یہ ایک وقت میں 14 دن سے زیادہ نہیں ہو سکتا، ٹھیک ہے جی، ہر 14 دن کے بعد ہمیں کورٹ سے ریمانڈ لینا ہوتا ہے۔ ہم نے تو پورا ٹائم اپنا ایگزاسٹ کیا، اس کے بعد وہ جیل میں ہیں۔ اب اگر وہ وہاں پہ یہ شورٹیز دے رہے ہیں کہ جی میں ٹرائل پروسیڈنگز کو جو ہے وہ جوائن کروں گا، ریگولر کورٹ اٹینڈ کروں گا، اور میرے ہیلتھ ریزلٹس ہیں یا پرابلمز ہیں یا میں جو ہے وہ اس انوائرمنٹ کے اندر نہیں رہ سکتا یا میری لائف کو تھریٹ ہے یا میں وہاں پہ جو ہے اپنے آپ کو انسیکیور فیل کرتا ہوں، تو اٹ از اپ ٹو دا کورٹ ٹو ڈیسائیڈ دا میٹر۔ اس کے اندر ہم نے جو ہے ان کی جو بیل تھی ہائی کورٹ نے دی تھی، ہم نے اس ہائی کورٹ کے اس ڈیسیجن کو سپریم کورٹ میں چیلنج کیا اور سپریم کورٹ نے اس چیز کو جو ہے وہ اپہیلڈ کیا، تو اس کے اندر میرا نہیں خیال کہ نیب جو ہے آگے کہیں جا سکتا ہے۔ بہت شکریہ سید ظاہر شاہ صاحب، ڈی جی نیب راولپنڈی اسلام آباد، آپ نے ہمارے لیے وقت نکالا۔ ناظرین، ڈی جی نیب راولپنڈی اسلام آباد نے بہت ہی ایکسپلین کر دیا، نیب کی ورکنگ بھی ہم نے پوچھ لیا، کچھ کیسز کے بارے میں بھی پوچھ لیا۔ اپنے میزبان شوکت پراچا کو اجازت دیجیے، خدا حافظ۔